मुल्क में एक जानिब कोरोना के वार जारी हैं तो दूसरी जानिब इसके मरीज भी तेजी से सेहतयाब हो रहे हैं। अब मुल्क में इस वबा से सेहतयाब अफराद की तादाद फाल मरीजों से ज्यादा हो गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 22,941 कोरोना टेस्ट किए गए। इस तरह मुल्क भर में अब तक मजमूई तौर पर 13,50,773 टेस्ट किए जा चुके हैं। खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से। ब्यूरो रिपोर्ट चौधरी मुजाहिद महमूद के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में डॉक्टर्स की गिरफ्तारी और तशद्दुद के खिलाफ डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में एहतजाज। डॉक्टर्स पर तशद्दुद और गिरफ्तारियां काबिल मज़म्मत हैं। सदर YDA डॉक्टर ओवैस अकरम का कहना है कि डिस्ट्रिक्ट अस्पताल समेत दीगर अस्पतालों में डॉक्टर्स ने एहतजाजन बाजुओं पर स्याह पट्टियां बांधकर ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। हम इस वाक़े के खिलाफ पुरअमन एहतजाज जारी रखेंगे। खुशखबरी, हर वक्त सर्विस दस्तयाब है। न्यू मुश्तरका कारवान कंपनी संजावी में मुश्तरका कारवान कंपनी से संजावी ता कोयटा, संजावी ता लौरालाई, दक्की, हरनाई और मुल्तान पेशावर के लिए डेवो एंड IS सर्विस दस्तयाब है। 2D सर्विस और स्पेशल गाड़ी सर्विस भी है। हेड मैनेजर हबीबुल्ला दुम्मड़ एंड मलिक नसीबुल्ला दुम्मड़। राब्ता नंबर 034583323739। दक्की मोहम्मद अली जरकोन के मुताबिक DHO डॉक्टर अब्दुल हलीम नासिर की कोशिशों से कोरोना का एक ट्रक सामान सिविल अस्पताल दक्की पहुंच गया। सामान कोड 19 के फोकल पर्सन अब्दुल अजीज ने वसूल किया। अवाम को तिब्बी सहूलियात के लिए तमाम सलाहियतों को बरोएकार ला रहा हूँ। DHO डॉक्टर अब्दुल हलीम नासिर ने कहा, कोरोना से बचाव के लिए एक ट्रक सामान पहुँचा दिया है। सामान में एहतियाती तदाबीर का सामान शामिल है। खुशखबरी, हर वक्त सर्विस दस्तयाब है। न्यू मुश्तरका कारवान कंपनी संजावी में मुश्तरका कारवान कंपनी से संजावी ता कोयटा, संजावी ता लौरालाई, दक्की, हरनाई और मुल्तान पेशावर के लिए डेवो एंड IS सर्विस दस्तयाब है। 2D सर्विस और स्पेशल गाड़ी सर्विस भी है। हेड मैनेजर हबीबुल्ला दुम्मड़ एंड मलिक नसीबुल्ला दुम्मड़। राब्ता नंबर 034583323739। खबर शामिल करते हैं ब्यूरो चीफ बलोचिस्तान मोहम्मद यूसुफ नासिर के मुताबिक कोई -1 नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान और तहरीक इंसाफ 5 साल पूरे करेगी। इस वक्त मुल्क भर में इमरान खान और तहरीक इंसाफ मकबूल हैं। इन ख्यालात का इजहार तहरीक इंसाफ शमाली बलोचिस्तान रीजन के सदर हाजी नवाब खान दुम्मड़ ने मुख्तलिफ अजला के अहदेदारान और पार्टी के सीनियर रहनुमाओं से बातचीत करते हुए किया। उन्होंने कहा कि वफाकी वज़रा और वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात में शुमाली बलोचिस्तान की पसमानदगी मसाइल पर बात करूँगा, खुसूसी पैकेज की अपील करूँगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि पार्टी के नजरियाती वर्कर मेरे दिल के बहुत करीब हैं। इनके मसाइल और परेशानी का सब कुछ मालूम है। पार्टी से उनका हल निकालेंगे। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस बलोचिस्तान में ख़त्म होते ही सियासी सरगर्मियां शुरू करेंगे। बहुत से लोग राब्ते में हैं शमूलियत के लिए। खुशखबरी, हर वक्त सर्विस दस्तयाब है। न्यू मुश्तरका कारवान कंपनी संजावी में मुश्तरका कारवान कंपनी से संजावी ता कोयटा, संजावी ता लौरालाई, दक्की, हरनाई और मुल्तान पेशावर के लिए डेवो एंड IS सर्विस दस्तयाब है। 2D सर्विस और स्पेशल गाड़ी सर्विस भी है। हेड मैनेजर हबीबुल्ला दुम्मड़ एंड मलिक नसीबुल्ला दुम्मड़। राब्ता नंबर 034583323739। खबर शामिल करते हैं बलोचिस्तान से। हमारे ब्यूरो चीफ बलोचिस्तान मोहम्मद यूसुफ नासिर से। बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के मरकजी रहनुमा रुकन बलोचिस्तान असम्बली सना बलोच ने कहा है कि पहले ही वाज़े किया था कि पसमानदा बलोचिस्तान एयर एम्बुलेंस के फैंसी प्रोजेक्ट का मुतहम्मिल नहीं हो सकता।
صوبے میں صحت تعلیم کا بنیادی ڈھانچہ تباہ اور ماہی گیری کا شعبہ انتہائی زبوحالی کا شکار ہے۔ بلوچستان کو ایک انقلابی اور جدید PSDP کی ضرورت ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے گزشتہ روز سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے جاری کردہ پیغام میں کیا۔ انہوں نے کہا کہ ماہی گیری کا شعبہ انتہائی زبوحالی کا شکار ہے۔ غیر قانونی ٹرالوں کے ساتھ اب رجسٹریشن اور سالانہ تجدیدی فیس 500 روپے سے بڑھا کر 25,000 کر دیا ہے۔ لانچ کی فیس 5,000 روپے سے بڑھا کر 35,000 تا 1,00,000 روپے کر دیا۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ خوشخبری، ہر وقت سروس دستیاب ہے۔ نیو مشترکہ کاروان کمپنی سنجاوی میں مشترکہ کاروان کمپنی سے سنجاوی تا کوئٹہ، سنجاوی تا لورالائی، دکی، ہرنائی اور ملتان پشاور کے لیے ڈیوو NIS سروس دستیاب ہے۔ 2D سروس اور اسپیشل گاڑی سروس بھی ہے۔ ہیڈ مینیجر حبیب اللہ دمڑ اینڈ ملک نصیب اللہ دمڑ۔ رابطہ نمبر 034583323739۔ خبر شامل کرتے ہیں بلوچستان سے۔ ہمارے بیورو چیف بلوچستان محمد یوسف ناصر سے جمعیت علماء اسلام کے ترجمان حافظ حسین احمد نے کہا ہے کہ حکومت کے ایام کے 2 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ مختلف وفود سے گفتگو کرتے ہوئے JUI کے ترجمان حافظ حسین احمد کا کہنا تھا، یہ ہمارا سیاسی اور قومی المیہ رہا ہے کہ پالنے والے جس کو پالتے ہیں پھر وہی ان کے گلے پڑ جاتا ہے۔ جن جن کو انہوں نے پالا پوسا، ذروں سے آفتاب بنایا، ان کو مسند پر بٹھانے کے لیے ہر طریقہ اپنایا۔ بعد میں جس طرح انہوں نے آنکھیں پھیری ہیں وہ قوم کے سامنے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب ان طاقتوں نے نوازائیدہ کو پالنے میں ڈال دیا ہے۔ JUI کے ترجمان نے کہا، اس وقت المیہ یہ ہے کہ اپوزیشن حکومت کے خلاف یکسو نہیں، وہ حکومت کی مخالفت کے ساتھ ساتھ اپنے معاملات کرنے میں بھی مصروف نظر آتے ہیں، ورنہ چند ماہ میں جو سکینڈلز گندم، چینی، ادویات، PIA اسٹیل مل سامنے آئے، اس وقت بھی اگر اپوزیشن مل کر کوئی مثبت رول ادا نہیں کرتی تو پھر صرف مطالبہ اور نعرے سے معاملات طے نہیں پا سکتے۔ ترجمان JUI کا کہنا تھا کہ جمعیت علماء اسلام کے اپنے جلسوں میں اپوزیشن کے حوالے سے جن خدشات کا اظہار کیا جاتا رہا وہ تمام کے تمام سامنے آئے، اس لیے ہم منتظر اور دعاگو ہیں کہ اس بار وہ آگے بڑھیں اور ان موقع سے بھرپور اندازے میں فائدہ اٹھائیں۔ خوشخبری، ہر وقت سروس دستیاب ہے۔ نیو مشترکہ کاروان کمپنی سنجاوی میں مشترکہ کاروان کمپنی سے سنجاوی تا کوئٹہ، سنجاوی تا لورالائی، دکی، ہرنائی اور ملتان پشاور کے لیے ڈیوو NIS سروس دستیاب ہے۔ 2D سروس اور اسپیشل گاڑی سروس بھی ہے۔ ہیڈ مینیجر حبیب اللہ دمڑ اینڈ ملک نصیب اللہ دمڑ۔ رابطہ نمبر 034583323739۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈپٹی بیورو چیف پنجاب 18 نیوز ملک ریحان نواز کی رپورٹ کے مطابق عارف والا میں معمولی تلخ کلامی پر ٹیلر ماسٹر اور شاگردوں نے 16 سالہ نوجوان کے گلے پر تیز دھار کینچی چلا کر گلا کاٹ ڈالا۔ حالت تشویشناک۔ تفصیلات کے مطابق تحصیل عارف والا قبولہ وارڈ نمبر 3 تھانہ بازار کا رہائشی 16 سالہ نوجوان مجدد خالد ولد محمد خالد اپنے دوست درزی سے اپنا میموری کارڈ واپس لینے گیا تو وہاں پر دونوں میں تلخ کلامی ہو گئی، جس پر ٹیلر ماسٹر اس کے شاگردوں نے پکڑ کر نوجوان کے گلے پر تیز دھار کینچی چلا دی، جس سے اس کا گلا کٹ گیا۔ عارف والا نوجوان کو تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں پر اسے ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد ساہیوال ریفر کیا جا رہا ہے۔ عارف والا قبولہ پولیس مصروف تفتیش ہے۔ خوشخبری، ہر وقت سروس دستیاب ہے۔ نیو مشترکہ کاروان کمپنی سنجاوی میں مشترکہ کاروان کمپنی سے سنجاوی تا کوئٹہ، سنجاوی تا لورالائی، دکی، ہرنائی اور ملتان پشاور کے لیے ڈیوو NIS سروس دستیاب ہے۔ 2D سروس اور اسپیشل گاڑی سروس بھی ہے۔ ہیڈ مینیجر حبیب اللہ دمڑ اینڈ ملک نصیب اللہ دمڑ۔ رابطہ نمبر 034583323739۔
خبر شامل کرتے ہیں بلوچستان سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد یوسف ناصر کے مطابق بلوچستان اسمبلی میں قائد حزب اختلاف ملک سکندر خان ایڈوکیٹ، سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان اور چیف آف سارا ون نواب محمد اسلم رئیسانی، بلوچستان نیشنل پارٹی کے پارلیمانی لیڈر ملک نصیر احمد شاہوانی، پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے پارلیمانی لیڈر نصر اللہ خان زیرے نے اپنے مشترکہ بیان میں کہا ہے کہ صوبائی حکومت کی بددیانتی، بدنیتی اور کرپشن کا پول ساری دنیا کے سامنے کھل گیا ہے۔ تمام انتظامیہ دروازوں پر اپوزیشن نے دستک دی ہے، لیکن اب تک سنوائی نہیں ہوئی۔ ہمارا جمہوری احتجاج جاری رہے گا کیونکہ وزیر اعلیٰ بلوچستان سے خیر کی کوئی توقع نہیں اور نہ ہی یہ حکومت جمہوری روایات، سیاسی اور معاشرتی اقتدار سے روشناس ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ بیوروکریسی کے کچھ اہلکار اور ذمہ داران بلوچستان عوامی پارٹی کے کارکنوں کا کردار ادا کر رہے ہیں، جو انتہائی خطرناک عمل ہے، کیونکہ بیوروکریسی کی تو عدالت عظمیٰ نے انتہائی شاندار رہنمائی کی ہے۔ کوئی آفیسر یا اہلکار وزیر اعلیٰ اور وزراء کے کسی غیر قانونی حکم سے کوئی ماننے سے انکار کرے۔ وزیر اعلیٰ سرکار کی رقم سے بلوچستان عوامی پارٹی کے بارے میں کارکنوں کو نواز رہے ہیں، جو نہ صرف غیر قانونی ہیں بلکہ غیر اخلاقی بھی ہے۔ راتوں میں محلوں میں جا کر سروے کرنا اور معلومات کرنا ہمارے نظروں میں، اور وقت آنے پر سارے حالات عوام کے سامنے رکھیں گے۔ خوشخبری، ہر وقت سروس دستیاب ہے۔ نیو مشترکہ کاروان کمپنی سنجاوی میں مشترکہ کاروان کمپنی سے سنجاوی تا کوئٹہ، سنجاوی تا لورالائی، دکی، ہرنائی اور ملتان پشاور کے لیے ڈیوو اینڈ آئی ایس سروس دستیاب ہے۔ 2D سروس اور اسپیشل گاڑی سروس بھی ہے۔ ہیڈ مینیجر حبیب اللہ دمڑ اینڈ ملک نصیب اللہ دمڑ، رابطہ نمبر 034583323739۔ خبر شامل کرتے ہیں بلوچستان سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد یوسف ناصر کے مطابق وزیر اعلیٰ بلوچستان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آ رہی ہے کہ واقعہ بلوچستان عوامی پارٹی میں اختلافات ہیں۔ جمعیت علماء اسلام اور BNP کے ملاقاتیں سوشل میڈیا پر سیاسی حلقوں میں خبر زیر گردش ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے لیے صالح بھوتانی اور سابق وزیر اعلیٰ نواب اسلم رئیسانی کو اہم ترین امیدوار موضوع قرار دیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان حکومت کے خلاف اور حکومت بنانے پر راضی لیا ہے۔ یہ بھی وعدے کیے جا رہے ہیں کہ جام کمال کی اپنی پارٹی باپ کے کچھ اراکین بجٹ میں نظر انداز کرنے پر وزیر اعلیٰ سے ناراض ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ MPA سے پوچھا اس بارے میں تو انہوں نے کہا کہ کچھ بھی نہیں، یہ اپوزیشن والے دل کی بھڑاس نکالنے کے لیے یہ سب کہہ رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پر سب وزراء، MPAs اور اتحادیوں کا اعتماد ہے اور 5 سال پورے کریں گے۔ بہرحال جو خبریں زیر گردش ہیں، سیاسی پنڈت کہتے ہیں کہ کھچڑی ضرور پک رہی ہے، کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا۔ چند دنوں کے بعد اب یہ کب ہوگا، اس کا انتظار کرنا ہوگا۔ خوشخبری، ہر وقت سروس دستیاب ہے۔ نیو مشترکہ کاروان کمپنی سنجاوی میں مشترکہ کاروان کمپنی سے سنجاوی تا کوئٹہ، سنجاوی تا لورالائی، دکی، ہرنائی اور ملتان پشاور کے لیے ڈیوو اینڈ آئی ایس سروس دستیاب ہے۔ 2D سروس اور اسپیشل گاڑی سروس بھی ہے۔ ہیڈ مینیجر حبیب اللہ دمڑ اینڈ ملک نصیب اللہ دمڑ، رابطہ نمبر 034583323739۔ خبر شامل کرتے ہیں بصیر پور سے اپنے نمائندے ملک زاہد فرید سے۔ بصیر پور سٹی میں عوام فلٹریشن پلانٹ کے پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ کچھ دن پہلے جہاں نئے فلٹریشن پلانٹ کی قرارداد منظور کی گئی، وہیں دوسری طرف یہاں پہلے سے لگے فلٹریشن پلانٹس کی حالت زار ناقص ہے۔ 1 ماہ سے پلانٹ کو تالا لگا ہوا ہے۔ بصیر پور کی واحد پانی والی ٹینکی جس کا بور بھی عرصہ دراز سے نہیں ہو سکا۔ عوام کو ٹینکی کا پانی دینے سے قاصر عملہ ہر 6 ماہ بعد کنیکشن فیس لینے گھر گھر ٹائم پر بل بھیج دیتے ہیں۔ خدارہ بصیر پور میں اس مسئلے کے ذمہ دار ہوش کے ناخن لیں اور پانی جیسی نعمت کو عوام کے لیے عام کریں۔ بار بار لوگوں کی فون کمپلینٹ اور اپلیکیشن دینے کے باوجود نہ تو CO صاحب اور نہ ہی DCO اکاڑا صاحب کوئی نوٹس لے رہے ہیں۔
वज़ीर आला पंजाब से गुजारिश है उकाड़ा के इस पसमानदा इलाके पर नजरसानी की जाए। खुशखबरी, हर वक्त सर्विस दस्तयाब है। न्यू मुश्तरका कारवान कंपनी संजावी में मुश्तरका कारवान कंपनी से संजावी ता कोयटा, संजावी ता लौरालाई, दक्की, हरनाई और मुल्तान पेशावर के लिए डेवो NIS सर्विस दस्तयाब है। 2D सर्विस और स्पेशल गाड़ी सर्विस भी है। हेड मैनेजर हबीबुल्ला दुम्मड़ एंड मलिक नसीबुल्ला दुम्मड़। राब्ता नंबर 034583323739। दक्की मोहम्मद अली जरकून के मुताबिक कमिश्नर योब डिवीजन सुहेलुर रहमान बलोच की खसूसी हिदायत पर डिप्टी कमिश्नर कुर्बान अली मक्सी की ज़ेर सदारत मानसून और कुदरती आफात से निमटने के हवाले से इजलास मुनक्किद किया गया। अजल इसमें तहसीलदार सरदार अब्दुल मजीद चौकज़ई, चीफ ऑफिसर हाजी आजम नासिर, MS डॉक्टर जौहर शादुज़ोई और दीगर अफसरान ने शिरकत की। मानसून की बारिशों, सैलाब के खतरात से निमटने के लिए तमाम सरकारी इदारे अलर्ट रहे। अवाम की जानो माल की तहफ़्फ़ुज़ हमारी जिम्मेदारी है, कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर कुर्बान अली मक्सी ने कहा कि हमने कुदरती आफात का सब्र व तहम्मुल से मुकाबला करना होगा। मानसून की बारिशों से सैलाबों और बड़े नुकसानात का खदशा रहता है। खुशखबरी, हर वक्त सर्विस दस्तयाब है। न्यू मुश्तरका कारवान कंपनी संजावी में मुश्तरका कारवान कंपनी से संजावी ता कोयटा, संजावी ता लौरालाई, दक्की, हरनाई और मुल्तान पेशावर के लिए डेवो NIS सर्विस दस्तयाब है। 2D सर्विस और स्पेशल गाड़ी सर्विस भी है। हेड मैनेजर हबीबुल्ला दुम्मड़ एंड मलिक नसीबुल्ला दुम्मड़। राब्ता नंबर 034583323739। खबर शामिल करते हैं इमरार हुसैन, ब्यूरो चीफ अटक सिटी। ढोक मलियार जिला अटक में कुएं की जहरीली गैस से 6 अफराद जाँ बहक हो गए। DPO अटक सैयद खालिद हमदानी का DC अटक अली अनान कमर के हमरा जाए वक़ूआ का दौरा, इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया। तफसीलात के मुताबिक जिला अटक के इलाके ढोक मलियार में रहमत नामी शख्स के घर में मौजूद कुएं की सफाई की गरज से चंद अफराद कुएं में उतरे तो जहरीली गैसों ने तमाम अफराद को अपनी लपेट में लेकर 6 अफराद को मौत की नींद सुला दिया। जाँ बहक होने वाले अफराद में सादिक वल्द जानदाद, इसरार वल्द रहमत, जुबैर वल्द रहमत, आमिर वल्द रहमत, आमिर वल्द अब्दुल्ला, फैजान वल्द कादिर हैं। वाक़े के मिलते ही डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अटक सैयद खालिद हमदानी, DC अटक अली अनान कमर के हमरा मौका पर पहुंच गए। इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया। उन्होंने मरहूमैन के लवाहिकीन को पुलिस की तरफ से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। खुशखबरी, हर वक्त सर्विस दस्तयाब है। न्यू मुश्तरका कारवान कंपनी संजावी में मुश्तरका कारवान कंपनी से संजावी ता कोयटा, संजावी ता लौरालाई, दक्की, हरनाई और मुल्तान पेशावर के लिए डेवो NIS सर्विस दस्तयाब है। 2D सर्विस और स्पेशल गाड़ी सर्विस भी है। हेड मैनेजर हबीबुल्ला दुम्मड़ एंड मलिक नसीबुल्ला दुम्मड़। राब्ता नंबर 034583323739। खबर शामिल करते हैं ब्यूरो चीफ बलोचिस्तान मोहम्मद यूसुफ नासिर से। कोयटा में जमीयत उलमा इस्लाम के सूबाई अमीर और रुकन कौमी असम्बली मौलाना अब्दुल वासे ने कहा है कि चमन में पाक अफगान बॉर्डर की बंदिश से हजारों लोग बेरोजगार और सरापा एहतजाज हैं, लेकिन बेहिस हुक्मरानों को सिर्फ अपने पेट भरने की पड़ी है। चमन बॉर्डर की बंदिश मुजरिमाना गफलत है। हुकूमत फौरी तौर पर SOPs पर अमल दरामद करवा के चमन बॉर्डर खोलने का ऐलान करे। उन्होंने कहा कि जब मुल्क भर में तिजारत SOPs के साथ हो सकती है तो पाक अफगान बॉर्डर क्यों बंद किया गया? कहीं हुकूमत ये फैसला जानबूझकर तो नहीं कर रही ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग बेरोजगार किया जा सके। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत अवाम का मुआशी इस्तेहसाल कर रही है, जिसकी हम किसी सूरत इजाज़त नहीं देंगे। वफाकी हुकूमत फौरी तौर पर पाक अफगान बॉर्डर को खोलने की इजाज़त दे। अगर ऐसा नहीं किया गया तो भरपूर एहतजाज करेंगे।
خوشخبری، ہر وقت سروس دستیاب ہے۔ نیو مشترکہ کاروان کمپنی سنجاوی میں مشترکہ کاروان کمپنی سے سنجاوی تا کوئٹہ، سنجاوی تا لورالائی، دکی، ہرنائی اور ملتان پشاور کے لیے ڈیوو اینڈ آئی ایس سروس دستیاب ہے۔ 2D سروس اور اسپیشل گاڑی سروس بھی ہے۔ ہیڈ مینیجر حبیب اللہ دمڑ اینڈ ملک نصیب اللہ دمڑ۔ رابطہ نمبر 034583323739۔